बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा ईमानी यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे खुद से खुदा तक, ख्वाहिश नातमाम। तमन्ना बड़ी चीज़ है, अज़ल से अबद तक इंसान ख्वाहिशों में जीता चला आया है। लाखों अरबों किस्म की ख्वाहिशात में इंसान की रोए ज़मीन पर आने के बाद अब तक और रोज़ क़यामत तक की सबसे बड़ी ख्वाहिश खुदा की पहचान है। इस सबसे बड़ी ख्वाहिश को अगर इंसान पाना चाहता है तो इस ख्वाहिश की डिमांड ही ये है कि दूसरी तमाम ख्वाहिशात इस ख्वाहिश पर कुर्बान कर दी जाएं। बात को खोल कर देखते हैं। इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि ख्वाहिश क्या है। ख्वाहिश एक महरक है, एक मोटिव है। सोच ख्वाहिश है और ख्वाहिश सोच है। ये तलब है, डिमांड है। ये यहाँ से वहाँ तक जाने की सोच है। ये कुछ बन जाने का ख्याल है। ये वहाँ जाने की सोच है जो इस वक्त यहाँ नहीं है। ख्वाहिश ज़िंदगी को हरकत देती है, मूव करती है। अगर ख्वाहिश ना हो तो जहन मुर्दा है, डेड है। अगर आपकी कोई डिमांड नहीं तो आपकी क्या सोच है? बहुत बड़ा राज छुपा है। हर इंसान की ज़िंदगी में ख्वाहिश हर सांस के साथ मौजूद है। ख्वाहिश अपनी असल में वसअत का नाम है, फैलाव का और आगे बढ़ने का नाम है। ये एक्सपेंशन है। हर इंसान के आगे बढ़ रहा है, एक्सपेंड कर रहा है, फैल रहा है। जैसे कायनात ये कहकशाएं बढ़ रही हैं और फिर एक दिन फट जाएंगी, इस तरह इंसान भी आगे बढ़ता है, एक्सपेंड करता है सारी ज़िंदगी, यहाँ तक कि उसे मौत आ जाती है। अल्हाकुमुत-तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। कसरत की आरज़ू ने तुमको आ लिया, यहाँ तक कि तुमने कब्रें जा देखी। हम इस कसरत को समझने में अक्सर मार खा जाते हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में एक नासुदा, नामुकम्मल, सुलगती लो देती ख्वाहिश हर वक्त मौजूद रहती है। ये नामुकम्मल ख्वाहिश हर इंसान को बिगाड़ रही है। अजीम अक्सरियत बल्कि हम सब आज यहाँ है वहाँ मुतमिन नहीं है। हम मज़ीद आगे जाना चाहते हैं। इस नातमाम ख्वाहिश को ज़रा खोल कर देखते हैं। मिसाल के तौर पर ऐसी होती है जैसे स्कूल के ज़माने में लगता है कि कॉलेज पहुँच जाएं तो बात बन जाएगी, यही तमन्ना है। फिर इसको पूरा करने के लिए हम मेहनत, मशक्क़त और इंतज़ार से गुज़रते हैं। जिस दिन कॉलेज पहुँच जाते हैं उस दिन शऊर सतही तौर पर पुरखुश दिखाई देता है, मगर कुछ अरसा गुजरने के बाद नफ्स को हमें एहसास होता है कि ठीक है, ख्वाहिश तो पूरी हो गई, मगर जाने क्या बात है, ये अच्छा तो है मगर वैसा नहीं है जैसा लगता था कि होगा। नफ्स की फितरत है कि जिससे शय को पा लेता है, जिसे देख लेता है, इसकी अहमियत इसके नज़दीक इंतहाई तेज़ी से कम होती चली जाती है। रिजेक्शन का प्रोसेस बहुत तेज़ी से इंसान को पकड़ लेता है। खास कब हो जाता है खबर ही नहीं होती। फिर एक और नातमाम ख्वाहिश का दिया आंखों के आगे लहराता है और यूं ये लामतनाही सिलसिला हमें कारेज़ार हयात में घसीटता हुआ ले निकलता है। हर ख्वाहिश पूरी हो जाने के बाद अगली ख्वाहिश को जन्म देकर खुद फीकी पड़ी जाती है। यहाँ तक कि मुशाहदा पहुँचते तो ख्वाहिश की दो परतें नज़र आती हैं। एक फ़ना है, हलाकत है। दूसरी तासुर है, एक्सपेंशन है। नफ्स चूँकि जबली तौर पर मौत से रोशनाश है, जानता है कि वो मर जाएगा, वो हलाक हो जाने वाला है, मोर्टल है, लेकिन चूँकि अल्लाह से बेजार है, खाइफ है, इसलिए हलाकत के दबाव से निकलने के लिए, मौत के खौफ से फरार हासिल करने के लिए एक अजीब दाव खेलता है जो अहले इल्म के सिवा किसी को समझ नहीं आता। ये ख्वाहिश को धोखा तख्लीक करने के लिए इस्तेमाल करता है। सीख जाता है मैं कॉलेज पहुंच जाऊं तो ज़िंदगी काफ़ी हद तक सुलझ सकती है। हाल में बैठकर नफ्स एक आर्जी मुद्दत तख्लीक कर रहा है, खुद को यकीन दिला रहा है कि कॉलेज में दाखिले तक मेरे पास वक्त है, मैं नहीं मरूंगा। खुद साख्ता मोहलत ले रहा है, धोखा दे रहा है
ایلوشین میں جی رہا ہے۔ کسی کا مر جانا ہمارے لیے ایک سچ، ایک حقیقت ہے، ایک فیکٹ ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بہت ہی وقلوز سے انسان کسی کی موت پر پڑتا ہے۔ اسے مر جانا تھا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ موت برحق ہے، کسی بھی وقت آ سکتی ہے، اس پر میرا ایمان ہے۔ لیکن میرا مر جانا، میری موت میری نظر میں ایک خیال ہے، میرے نزدیک ایک ایسا آئیڈیا ہے جو سچ تو ہوگا، لیکن چونکہ وہ آئیڈیا ہے اس لیے ضروری نہیں کہ ابھی سچ ہو جائے۔ دوسرے کی موت حقیقت ہے، اپنی آئیڈیا ہے۔ واہ سبحان اللہ! کیا بات ہے اس نفس عیار کی! اپنی اور اپنے ارد گرد موجودہ زندگیوں کا جائزہ لیں، آپ کو یہ طلسم ہر ایک پر چھایا ہوا نظر آئے گا۔ کاروبار سیٹ ہو جائے تو حج کرنا ہے، حج تک ہلاک نہ ہونے کا یقین دلایا جا رہا ہے۔ خود کو حج کے بعد بچوں کی شادیوں تک جینا ہے، پھر اپنے بچوں کے بچوں کی خوشیاں دیکھنے تک جینا ہے، اور جب سب ہو چکا تو پھر مسجد کا رستہ پکڑ کے اللہ کا نیک بندہ بننے کے لیے جینا ہے، اور جب سب ہو چکا تو پھر مسجد کا رستہ پکڑ کر اللہ کا نیک بندہ بننے کے لیے جینا ہے۔ کوئی مرنے کو تیار نہیں ہے، ایک فانی، ایک ہلاک ہو جانے والا، ہر دم خود کو عارضی طور پر ہی صحیح لیکن کچھ دیر کے لیے ابدی کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ خالق کہہ رہا ہے کہ ہرگز نہ کہنا کہ کل یہ کام کر دوں گا، مگر انشاءاللہ۔ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُرِ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِي رَبِّي لَأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا۔ اور کسی چیز کے متعلق یہ ہرگز نہ کہو کہ میں کل اسے کر ہی دوں گا، مگر یہ کہ اللہ چاہے، اور اپنے رب کو یاد کر لے جب بھول جائے، اور کہہ دو امید ہے کہ میرا رب مجھے اس سے بھی بہتر راستہ دکھائے۔ اور ہم نے اسے رسم بنا لیا۔ کبھی دیانت داری سے غور کیا کہ اصل میں ہر کام کرنے سے پہلے انشاءاللہ کہنے سے آپ کی مراد کیا واقعی وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے؟ کیا ہم اس بات کو مان چکے ہیں کہ ہم کبھی بھی کسی بھی وقت مر سکتے ہیں؟ نہیں، کبھی نہیں۔ انسان کبھی نہیں ہوتا۔ ہاں، مگر وہ جس کو اللہ جان کے بخل سے نجات دے۔ وہ خواہش کا تلسم، خواہش کی دوسری پرت، لیئر، تاثر، ایکسپریشن ہے۔ نفس کی مصیبت یہ ہے کہ اسے کبھی خواہش کی مناسبت سے اس کا تاثر نہیں مل پاتا۔ ہر خواہش جب پوری ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے یہ تو ادھوری ہے۔ چھوٹی کار تک پہنچنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ اصل خواہش تو بڑی کار ہے۔ یہ لامتناہی چکر ساری زندگی انسان کو ایک ایسا گدھا بنا کر رکھ چھوڑتا ہے جس پر بیٹھنے والے نے ایک چھڑی کے سرے پر سبز گھاس کا گٹھا باندھ کر اسے گدھے کے منہ کے پاس اس کی رسائی سے ذرا دور تھام رکھا ہو۔ بھوکا گدھا اس گھاس میں منہ مارنے کے چکر میں چلتا جاتا ہو، مگر وہ کبھی اس گھاس تک پہنچنے والا نہیں، کیونکہ گھاس اس پر سوار آدمی کے ہاتھ میں ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ ہی آگے بڑھ رہی ہوتی ہے۔ اگر نفس اللہ کی مہربانی سے علم حاصل کر لے تو اس میں خدا کو پانے کی خواہش بیدار ہو جاتی ہے۔ یہ خواہش سب سے بڑی ہے، اس سے بڑی اور کوئی خواہش نہیں۔ جب نفس اس خواہش کو پورا کرنے کی دھن میں لگتا ہے تو اس پر انکشاف ہوتا ہے کہ اللہ لامحدود ہے، اسے کبھی کوئی مکمل نہیں پا سکتا۔ اللہ ساکن نہیں ہے، سامنے کی بات ہے۔ اللہ کو فارمولے سے نہیں پا سکتے، وہ کہیں رکھا ہوا نہیں ہے، وہ اللہ ہے۔ اس کو پانے کے لیے جب خواہش تڑپ کا روپ اختیار کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے، یہ بجلی کے کوندے کی طرح لپک کر آنے والے ایک ایسا احساس جس کی روشنی میں نفس دیکھتا ہے کہ اللہ لامحدود ہے، ان لمیٹڈ ہے۔ اس لمحے نفس کی خواہش کو پہلی بار اس کا تاثر مل جاتا ہے، ایک لامحدود دوسرے لامحدود سے جا ملتا ہے۔ یہ وہ مقام عرفان ہے جہاں خواہش قرار پاتی ہے۔ اب وہ کبھی ناسودہ ہو کر واپس نہیں پلٹے گی، کبھی مایوس نا امید نہ ہوگی کہ اس کاغذ کا ماخذ آرگن مل گیا ہے۔ خواہش یہی چاہتی ہے، خواہش کو پیدا کرنے والے کی یہی منشا ہے، یہی اس کا منصوبہ ہے۔ جو اس کو سمجھ گیا، اسے الہاکم التکاثر کی سمجھ آ گئی۔ یہ قرآن کی صرف ایک آیت کے علم کا حال ہے، پورا قرآن خدا ہی جانے کیا ہے۔ اپنی بے قرار خواہش کو راستہ دکھاؤ، یہ بھٹک رہی ہے، یہ ذات کے سومناتوں میں ماتم کنا ہے۔
इसे इसका काबा दिखाओ, अपनी ख्वाहिश को जाने का रास्ता दो, इसे जाना है इसके पास जिसने इसे पैदा किया है। बकिया हिस्सा आने वाली वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।